बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, अहम डेवलपमेंट ख़त्े में एक तो ये है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार साहब जो है काबुल पहुँच गए। ज़ाहिरी तौर पर उसके साथ तो दीगर टीम भी है, लेकिन इम्पॉर्टेंट जो रेलवे का जो प्रोजेक्ट है पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान और अफ़गानिस्तान का ट्राई नेशन, उसके साथ साथ दीगर कौन से मौज़ूआत है जो अहम है इस वक्त, उस पर बात करनी है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म में इजाफा। उसी रोज़ आप लोगों ने बलूचिस्तान के जो तर्जुमान है गवर्नमेंट के, उसकी बातें सुने होंगी, जिसमें अफ़गानिस्तान से आए हुए दहशतगर्द कौन कौन से जराइम में मुलविस है, इस पर बात करेंगे। ईरान के जो सफ़ीर है पाकिस्तान पे, उस पर क्यों ये इल्ज़ाम लगाया गया है, बल्कि उसको FBI यानी फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो अमेरिका है उसके इंतहाई मतलूब लिस्ट में है, और उस पर $25 मिलियन उसके सर पे जो है वो जिसको रखा है कि जिसने भी उसको पकड़ने में और उस तक इंफॉर्मेशन मुहैया करने में कि वो कहाँ है, उस पर ये पैसे रखे गए हैं उस पे सर पे। और अहम मौजू जो दीगर है वो ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने अफ़गान महाजरीन के हवाले से जो डेवलपमेंट हो रही है स्पेशली ईरान से ज़बरदस्ती निकालने में, क्योंकि एक हफ़्ते में यानी बल्कि एक हफ़्ते से भी कम वक्त में जो है तकरीबन ये कहते हैं कि 2 लाख अफराद जो है उसको ज़बरदस्ती अफ़गानिस्तान में जो है ना पुश किया गया है। तो इस पे बात करेंगे। सारे अहम मौज़ूआत है, इंतहाई अहम मौज़ूआत है, और इस पर तज्ज़िये की भी ज़रूरत है। पहली बात जो है अगर हम करें तो ईरान, ये अक़वाम मुत्तहिदा ने जो बात की है कि बड़ी तेज़ी के साथ अब अफ़गानों को जिस तरह निकाला जा रहा है, और जिस तेज़ी के साथ जो रीजनल कंट्रीज़ है वहाँ से उनको पुश किया जा रहा है, तो अफ़गानिस्तान में पहले से हालात ख़राब है। वहाँ पे कहते हैं कि 70% लोग जो है वो गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हुकूमती रिसोर्स जो है उस पर बहुत ज़्यादा दबाव है। तो एक रीजनल अप्रोच की ज़रूरत है। पाकिस्तान, ईरान, अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर जो सेंट्रल एशियन ममालिक है उनको एक साथ बैठ के उनके लिए एक लाहे अमल अडॉप्ट करना पड़ेगा, और स्पेशली वॉलंटरी जो रज़ाकाराना जाने का प्रोग्राम है उसको प्रमोट करना पड़ेगा। साथ ही उसने कहा है कि अफ़गानिस्तान का जो मसला है ये इंसानी मसला है, और अक़वाम मुत्तहिदा को भी कहा है कि इस पे, और स्पेशली डोनर्स को, कि आप इसको इस तरह ना छोड़े। अब ये इंसानियत का इम्तिहान है। जो हालात अफ़गानिस्तान में हैं स्पेशली ख़वातीन और बच्चों के हवाले से, कहते वो बहुत ज़्यादा दर्दनाक है। तो इस वक्त इंसानियत के नाते जो है अफ़गानिस्तान पे हमें फ़ोकस करना चाहिए। अफ़गानिस्तान हम भूल चुके हैं, और जिस अंदाज से हम दीगर ममालिक से अफ़गान रेफ्यूजीज़ को या महाजरीन को या जो अफ़गानी है दीगर ममालिक में उन जिस तरह निकाला जा रहा है, ये एक गैर इंसानी फ़ेल है। तो इस पे हवाले से उसने कहा है कि हमें एक ऐसा अप्रोच अडॉप्ट करना चाहिए ताकि इसको एक आर्डर के साथ, और बेहतर होगा कि वॉलंटरी, तो एक मेरे ख़्याल में बेहतर बात की है। और इस पे ज़ाहिरी बात है ये अफ़गानिस्तान का जो मसला था ये अफ़गानों ने न पैदा किया है और ना अफ़गानों ने ये 40 साल, इसमें अमेरिका, रूस, दुनिया के 60-70 ममालिक, पाकिस्तान, ईरान, सब ममालिक का एक हिस्सा है। तो सबको ये शेयर करना चाहिए। अब जो है एक साल में तकरीबन 15 लाख अफ़गान जो है उसको भेजा गया ऐसे हालात में, जब वहाँ पहले से हालात ख़राब है और लोगों की ज़िंदगियों को ख़तरा है। तो ये एक अपील की है उनकी तरफ से। दूसरी अहम बात जो है, खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। अगर आप देखें बाजवड़ जो था, जो रिलेटिवली पुरअमन था, वहाँ पे भी अब दहशतगर्द जो है, और स्पेशली जो यही कहा जा रहा है कि अफ़गानिस्तान से आते हैं, और उनके जो विजुअल है वो भी दिखाए जाते हैं, कुछ को रास्ते में टारगेट भी किया गया है। तो ये एक इशू बन रहा है खैबर एजेंसी में, और इसी तरह वज़ीरिस्तान साउथ और नॉर्थ में उनकी जो इन्फिल्ट्रेशन है उसमें काफ़ी जो है तेज़ी आई है। और हम देख रहे हैं कि ना सिर्फ वज़ीरिस्तान बल्कि डेरा इस्माइल ख़ान, लकी मरवत, करग, यहाँ और बनू तक जो है हालात ख़राब हो गए हैं। तो इसी हवाले से जो इसहाक़ डार साहब का जो दौरा है, अचानक तो नहीं कह सकते, लेकिन वो काबुल गए हैं। काबुल में उनके साथ विज़िट में जो ट्रांस रेलवे जो ट्राई नेशन यानी तीनों मुल्कों का, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, इनके दरमियान जो रेलवे लाइन का जो प्रोजेक्ट है उस मुआहदे पे दस्तखत होना है। और उसके लिए रेलवे के जो वज़ीर है हनीफ अब्बासी साहब,
وہ بھی ان کے ساتھ ہے. افغانستان کے لیے پاکستان کے خصوصی نمائندے صادق خان صاحب بھی ان کے ساتھ ہے. دیگر افسران بھی شامل ہے جس میں سیکیورٹی اور وزارت خارجہ اور ریلوے کے افسران شامل ہیں. تو پہلی جو ملاقات ان کی ہو گئی ہے یہ تو ٹرائی لیٹر ملاقات ہوگی، لیکن اس کے علاوہ اسحاق ڈار صاحب نے امیر خان متقی صاحب کے ساتھ جو ملاقات کی ہے اس میں جو رپورٹس آئی ہے وہ زیادہ تر فوکس کیا گیا ہے یہ جو کراس بارڈر ایشوز ہے، ٹرانزٹ پہ، ٹریڈ پہ، اور انہی حوالے سے. اب پاکستان کے پالیسی میں کافی چینجز آئی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب اس طرح کوئی واقعہ ہوتا تو پاکستان پبلکلی کابل کو مطلب ہے کہ وہ جو ہمیں کہتے ہیں نا میگا فون ڈپلومیسی، لاؤڈ سپیکر سے کہہ دیتا کابل کو کہ یہاں پہ آپ کے لوگ ملوث ہیں. ابھی ڈائریکٹ ان کے ساتھ کہتے ہیں کہ شواہد شیئر کرتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں کہ یہاں سے ہو گیا ہے. تو خیبر پختونخوا میں حالات اور اس طرح بلوچستان میں جو بی ایل اے کے ایکٹیویٹیز ہے اسی حوالے سے بھی بہت زیادہ جو کنسرن شو کر رہا ہے پاکستان، کیونکہ آئے روز پاکستان میں جب ان پہ جگہ تنگ کی جاتے تو کراس ان کے جو ہائیڈ آؤٹس ہیں، ان کے جو ٹریننگ سینٹرز ہیں، ان کی جو فیملیز ہے وہ افغانستان میں ہے، اور باقاعدہ یہ کلیئر بات ہے. دوسری جو مشہور یہ جو مصور کاکڑ جو بچہ تھا جس کو اغوا کیا گیا تھا اور بعد میں اس کو بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا تھا، اس کی جو انویسٹیگیشن کی گئی اور قاتل گرفتار ہوئے تو اس میں بھی افغان گروہ جو تھا وہ ملوث تھا. تو آلریڈی پریشر بڑھ رہا ہے. آج آپ لوگوں نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج ہے اس نے جو فرت اللہ بابر صاحب کی کیس کے حوالے سے جو بات کی تھی کہ افغان مہاجرین کے لیے جو ڈیڈ لائن تھا وہ 30 جون تھا، اس کے بعد اب ان کو کوئی حق نہیں کہ ان کو ہم مزید ٹائم دے. تو یہ سارے مسائل اگر ہم دیکھیں تو پاکستان، افغانستان اور پھر یہ جو کراس بارڈر ٹیررزم کا مسئلہ ہے یہ اس ریفیوجیز کے مسئلے کو مزید گمبھیر رہا ہے. کیونکہ ایران میں بھی اگر آپ دیکھیں اسرائیل ایران جنگ کے بعد جو ہے جو کریک ڈاؤن شروع کیا ہے ایران نے، وہ بھی بہت زیادہ وہاں پہ جو افغان ہیں ان کو اریسٹ کر رہے ہیں، گرفتار کر رہے ہیں، تشدد کے جو خبریں ہیں وہ بھی آ رہی ہے. اور اسی طرح پاکستان میں جتنے بھی سیکیورٹی کے مسائل بڑھتے ہیں، جتنے بھی یہ سرحد پار سے دہشت گردوں کے مسائل جو ہے یہ بڑھتے ہیں، تو پاکستان جو ہے اس پہ افغانستان کے ساتھ بھرپور اس ایشو کو ریز کرتا ہے. اور یہ جو بیجنگ میں کانفرنس ہوئی تھی جس میں وہی ریئلائز کر رہے ہیں افغان طالبان کو کہ یہ جو دہشت گردی کا مسئلہ ہے آپ کے سرزمین سے پاکستان پہ اگر حملے ہو رہے ہیں تو پہلی رسپانسبلٹی افغان حکومت کی ہے، امارت اسلامی کی ہے کہ ان کو کنٹرول کرے. اگر وہ نہیں کر سکتے تو پھر پاکستان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ جا کے خود ان کو جو ہے کسی طریقے سے ان کو ڈائیلیوٹ کرے. تو یہ ایک ہے. اور یہ جو دورہ ہے اسحاق ڈار کا اپیرنٹلی تو جو ذرائع کہہ رہے ہیں وہ تو یہی ہے کہ جو ٹرائی نیشن ریلوے پروجیکٹ ہے اس پہ کام ہو رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ بھی ہے کہ اس پہ جو سیکیورٹی کے مسائل ہے، جو پہلی ملاقات آج ان کی ہوئی ہے وہ ریلوے کے حوالے سے نہیں بلکہ سیکیورٹی کے حوالے سے اور دیگر امور کے حوالے سے امیر خان متقی صاحب کے ساتھ ہوئی ہے. تو یہ ڈیولپمنٹ اسپیشلی پاکستان افغانستان اس خطے میں دیکھیں تو زیادہ تر سیکیورٹی فوکس ہے. ایران کے جو سفیر صاحب ہے پاکستان میں رضا امیری مقدم صاحب، انٹرسٹنگلی وہ امریکہ کی جو FBI ہے فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن اس کے واچ لسٹ میں انتہائی مطلوب لسٹ وانٹڈ لسٹ پہ ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ 2007 میں FBI کا ایک ایجنٹ جو تھے رابرٹ لیونسن وہ گم ہو گیا تھا. مطلب یہ کہ ان کا خیال ہے کہ ایرانی انٹیلیجنس ایجنسیز نے اس کو گرفتار کیا تھا اور پھر کسٹڈی میں اس کا موت بھی واقع ہوا ہے، کیونکہ 2007 سے لے کر اب تک ان کی ویئر اباؤٹس کا بالکل کوئی پتہ نہیں ہے. تو ایران کا خیال ہے کہ ایرانی انٹیلیجنس کے آفیسر رضا امیر مقدم جو ہے اس میں ملوث ہے. تو اس کے جو جسٹس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے اس کے سر کی قیمت جو ہے وہ $5 ملین جو لگائی گئی ہے. اس طرح اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی $20 ملین مزید کہ اگر کوئی اس طرح اطلاع دے کہ امیری صاحب کہاں پہ ہے تو اسی حوالے سے اس کو $20 ملین دیا جائے گا. لیکن پاکستان کا جو رد عمل آیا ہے
وہ یہ ہے کہ امیری صاحب جو ہے وہ پاکستان، وہ ایک ایکریڈیٹڈ ڈپلومیٹ ہے، اس کی یہاں پہ اپوائنٹمنٹ سے پہلے پاکستان نے کنفرم کیا تھا اور اس کی کریڈنشلز کو چیک کیا تھا، وہ ایکریڈیٹڈ ڈپلومیٹ ہے، اور اس کا پاکستان اور ایران کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے میں امیری صاحب کا بہت بڑا کردار ہے۔ تو اس طرح کوئی اس کو سارے جو سفارتکار کو جو امینٹیز حاصل ہوتے ہیں، جو استثناء حاصل ہے، وہ 100% جو ہے رضا امیری کو وہ حاصل ہے۔ مطلب یہ ہے کہ پاکستان اس کے خلاف نہ کوئی ایکشن لے گا، نہ کسی کو ایکشن لینے کی اجازت دے گا۔ یہ پاکستان کی وزارت خارجہ کی طرف سے یہ بیان ہے۔ یہ تو اگر ہم دیکھیں تو بہت سے ایشوز جو ہے اس وقت پراپ اپ ہو رہے ہیں، سامنے آ رہے ہیں، اور لگ ایسا رہا ہے کہ یہ خطہ جو ہے بجائے اس کے کہ ہم امن کی طرف جائے، ہم وہ کریں، لگ رہا ایسا رہا ہے کہ خطے میں مزید جو سچویشن ہے وہ ٹینس ہوتا جا رہا ہے، اور اس میں پاکستان افغانستان کا بہت زیادہ رول ہے۔ پاکستان میں انٹرنل مسائل بہت زیادہ ہے، پولیٹیکل بھی ہے اور سیکیورٹی کے، اور اسپیشلی جو بارڈر لگ رہی ہے افغانستان کے ساتھ، وہاں پہ سیکیورٹی کے مسائل جو ہے بہت زیادہ ہے، اور پاکستان کے ساتھ شواہد ہے کہ کراس بارڈر یعنی افغانستان سے جو اگر ٹی ٹی پی کے فتنہ الخوارج کے ہیں یا فتنہ الہندوستان جو بیل ہے وغیرہ اور دیگر ہے، وہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔